Addis FM and Miss Sam presenting news updates. Assalamu alaikum nazreen, aaj ki ahem khabron ke saath main hoon Durre Sameen. Mega money laundering of Parkland case, Aasif Zardari aur Bilawal Bhutto Zardari ne NAB ko bayan record kara diya. Taftishi team ne 1 ghante se zyada sawal aur jawab kiye. تفتیشی ٹیم نے دونوں رہنماؤں سے الگ الگ پوچھ گچھ کی. آصف بھٹو زرداری سمیت دیگر رہنما بھی اظہار یکجہتی کے لیے نیب اولڈ ہیڈ کوارٹر آئے. آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کی پیشی پر اولڈ ہیڈ کوارٹر کے باہر صورتحال کشیدہ رہی. جیالو اور پولیس میں جھڑپیں اور ہاتھا پائی. پتھر لگنے سے ایک اہلکار زخمی ہو گیا. پولیس کا جوابی لاٹھی چارج. 150 سے زائد کارکنوں کو حراست میں لے لیا. فوری رہا کرنے کا مطالبہ. رہنماؤں کے انتظامیہ سے مذاکرات. ایسے ہتھ کنڈوں سے پارٹی میں نئی روح پھونکی جا رہی ہے. جیالو کی گرفتاری بزدلی کا ثبوت ہے. حکومت اشتعال پھیلانے سے باز رہے. رہنماؤں کی تنبیہ. سانحہ ماڈل ٹاؤن کا ذمہ دار کون؟ جے آئی ٹی کی تحقیقات میں تیزی. کوٹ لکھپت جیل میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کا بیان ریکارڈ کیا. واقعے سے متعلق سوال و جواب. بلوچستان کے امن شہر پر شہر پسندوں کا وار. دکی لیویز چوکی پر دہشت گردوں کا حملہ. 6 اہلکار شہید ہو گئے. سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا. سرچ آپریشن جاری. ڈیرا اسماعیل خان میں سی ٹی ڈی کا ایکشن. 2 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا. بارودی مواد برآمد. دہشت گردی کی تعریف کیا؟ سپریم کورٹ نے تعین کے لیے لارجر بین تشکیل دے دیا. اب تک یہ طے نہیں ہوا کون سا کیس دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے کون سا نہیں. چیف جسٹس آصف سعید کھوسا. لاہور ہائی کورٹ احسن اقبال کے خلاف توہین عدالت کی درخواست مسترد کر دی. احسن اقبال سیاسی کارکن ہے. سیاست نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ کیا ڈیم بن گئے ہیں؟ موصوف باہر پہنچے ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کے 3 ایم این اے بھی ساتھ ہیں. ایسا کچھ ہوگا تو لوگ باتیں تو کریں گے. جسٹس مظاہر علی نقوی کے ریمارکس. کرائسٹ چرچ دہشت گردی. کیوی وزیر اعظم کا بڑا فیصلہ. جمعہ کو آزاد سرکاری ریڈیو اور ٹی وی سے براہ راست نشر کی جائے گی. پورے ملک میں 2 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کرنے کا فیصلہ. یسنڈر آرڈر کا کشمیری ہائی اسکول کا دورہ. شودہ کو شاندار انداز میں خراج عقیدت پیش کیا. اسلام امن اور محبت کا مذہب ہے. دہشت گردی نے حوصلے پست نہیں کیے. ایمان مزید مضبوط ہو گیا. سانحہ کرائسٹ چرچ میں دلیری اور شجاعت کی تاریخ رقم کرنے والے نعیم راشد کی بیوہ کا انٹرویو. اور شہید نعیم راشد کی اہلیہ کے الفاظ ایمان کی طاقت سمجھنے کے لیے کافی ہیں. یہ ایمان ہی کی طاقت ہے کہ وہ ایک دہشت گردی کی بدقسمتی پر افسوس کرتا ہے. اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان انسانوں کو مضبوطی اور محبت کا درس دیتا ہے. FM Hadis 72 is available on Play Store. Download now. This news update brought to you by FM Hadis 72, the voice of Seoul.